अस्सलाम वालेकुम जी, फैसल घुमन एक और वी लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। रिक्वेस्ट ये है कि लाहौर मिरर के यूट्यूब चैनल को लाइक और फॉलो लाजमी कर लें ताकि आपको लेटेस्ट इंफॉर्मेशन और तज्ज़िये जो हैं वो इस प्लेटफॉर्म से मिल सकें। आज मैं ये एक इम्पॉर्टेंट जो है चीज़ जो है वो आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ। अमूमन ये होता है कि जैसे कोई भी गवर्नमेंट आती है, PMLN की गवर्नमेंट आती है, PTI की गवर्नमेंट आती है, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आती है या PMLQ की गवर्नमेंट आती है, तो ब्यूरोक्रेसी में जिसमें आपकी दो प्राइम जो हैं वो सर्विसेज हैं, पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस जिसको हम पहले DMG कहते थे, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप, और एक है पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान PSP, जिसमें आपके ऑफिसर्स जो हैं वो मुख्तलिफ सूबों में अपॉइंट होते हैं, फिर वो मुख्तलिफ पोजीशंस के ऊपर फील्ड में लगते हैं। अब सूरत हाल जो 2-3 दिन पहले रिपोर्ट हुई कि जो है शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट ने मुख्तलिफ सूबों से जो है कुछ ऑफिसर्स जो हैं उनको ट्रांसफ़र करना शुरू कर दिया और उनको जो है सूबों से निकालना शुरू कर दिया। इसमें जो है मैं थोड़ा सा बताता चलूँ कि एक रोटेशन पॉलिसी बनाई थी पिछली गवर्नमेंट्स में, जो PTI गवर्नमेंट ने भी वो रोटेशन पॉलिसी बनाई जिसमें ऑफिसर्स को जो है ज़्यादा देर एक सूबे में नहीं रहने दिया जाता। ये जो ऑफिसर्स होते हैं DMG और पुलिस के, ये जो है पूरे पाकिस्तान में जो है सर्विस के लिए भेजे जाते हैं। लेकिन हमने देखा कि पास्ट में कुछ ऐसे ऑफिसर्स थे जो है मुख्तलिफ इन्फ्लुएंसेस की वजह से जो हैं वो स्टे कर गए और कई साल उन्होंने निकाले, इवन 10 साल से ज़्यादा भी जो है वो एक ही सूबे में सर्व किया उन्होंने। तो लेकिन ऐसे भी ऑफिसर्स हैं जिनके साथ ज़्यादती भी होती रही, उनको विक्टिमाइज़ किया गया। अब जो सूरत हाल है जो चंद दिन पहले रिपोर्ट हुई है, इसमें भी ये लगता है कि इस गवर्नमेंट ने आते ही PTI गवर्नमेंट के दौर में जो फील्ड में ऑफिसर्स लगे हुए थे, मैं जैसे अगर हम पंजाब की बात करें तो उसमें कुछ ऑफिसर्स जो हैं उनको टारगेट किया है। इसको कहते हैं विक्टिमाइज़ करना, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, जिसमें ऑफिसर्स जो हैं उनको ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। अब यही अनसर्टेनिटी ब्यूरोक्रेसी में जो है वो प्रिवेल कर गई हुई है पिछले सालों में, और जो है अब सिचुएशन के अंदर के ऑफिसर्स जो हैं उनको टारगेट किया जाता है। मैं यहाँ पे इस वक्त एक जो है न्यूज़ रिपोर्ट जो है वो आपके साथ डिस्कस करूँगा। ये डेली डॉन में 19 तारीख को छपी है। आसिफ चौधरी साहब हैं जो सीनियर क्राइम जर्नलिस्ट हैं, डॉन के लिए वो लिखते हैं, बहुत अच्छा लिखते हैं। उन्होंने इस रिपोर्ट में कहा है कि पंजाब गवर्नमेंट ने जो है 7 DIG रैंक के ऑफिसर्स जो ग्रेड 20 में होते हैं उनको जो है वो सरेंडर कर दिया है इस्लामाबाद, और उनकी जगह जो है सिंध और दूसरे सूबों से DIGs जो हैं वो लेके आए जाएंगे। अच्छा, इसमें रिपोर्ट में उन्होंने कहा है कि ये पॉलिटिकल मूव है, और जो है उन्होंने ज़राए को कोट करते हुए जो है अपने पुलिस ज़राए को कोट करते हुए ये कहा है कि एक ऑफिसर जिसमें मिसाल के तौर पे मैं इन ऑफिसर का जिक्र कर रहा हूँ जो कि रिपोर्ट में भी है, ये DIG सरफराज अहमद फल्की हैं। ये ग्रेड 20 के ऑफिसर हैं, आई थिंक ये 27th कॉमन के हैं पुलिस सर्विस के। तो इनको जो है उस लिस्ट में डाला गया है और इनको विक्टिमाइज़ किया गया है। इस तरह किया गया है कि ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लीडर हैं अताउल्लाह तारड़, जो बेसिकली गुजरांवाला डिस्ट्रिक्ट से आई थिंक बिलोंग करते हैं, ये उनकी अलेज्ड जो है अपना दबाव के ऊपर सरफराज फल्की साहब को पंजाब से निकाला गया है। ये वाक़या ये बयान किया जाता है कि उस वक़्त सरफराज फल्की जो हैं वो गुजरांवाला में सिटी पुलिस ऑफिसर थे, और तारड़ साहब जो हैं उनको अरेस्ट किया गया 25 जुलाई 2021 को। ये वो दिन था जिस दिन आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के लेजिस्लेटिव असम्बली के इलेक्शंस जो हैं वो हो रहे थे, और इन पे इल्ज़ाम था तारड़ साहब पे कि ये पुलिस स्टेशन में एंटर हुए हैं और इन्होंने उस वक़्त के SSP इन्वेस्टिगेशन अली सैयद और कंसर्न SHO से बदतमीज़ी की है। जो है फिर उस वक़्त के IG पंजाब जो थे इनाम गनी साहब, उनको कन्वे किया गया CPO फल्की साहब की तरफ से कि जी तारड़ साहब, उनके भाई और पर्सनल असिस्टेंट और पार्टी वर्कर्स, PMLN के पार्टी वर्कर्स, उन्होंने हंगामा किया पुलिस स्टेशन में, जिसकी बिना पे उनको अरेस्ट किया गया। तो ये अलीपुर चट्ठा में पोलिंग के दौरान जो है कोई स्कफल भी हुआ था जिसमें PMLN और PTI के जो है कारकुनान आपस में लड़े थे। तो अब ये रिपोर्ट ये कहती है, न्यूज़ रिपोर्ट ये कहती है कि जैसे ही
PMLN کی گورنمنٹ بنی ہے, حمزہ شہباز CM بنے ہیں اور شہباز شریف جو ہیں وہ پرائم منسٹر ہیں, تو جو ہے ان کو سیاسی گراؤنڈز کے اوپر جو ہے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں رپورٹ کرنے کا کہا گیا ہے, جس سے پولیس سروس میں اور جو ہے نا پھر ایک دوبارہ ایک انسرٹینٹی اور فرسٹریشن کی لہر دوڑ گئی ہے کہ آفیسرز کو جو ہے نا پھر ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. دوسرے آفیسر جن کا نام لیا گیا ہے اس رپورٹ میں وہ جو ہیں ایک SSP ہیں سید محمد امین بخاری. یہ بیسیکلی جو ہیں ان کو بھی جو ہے یہاں سے ٹرانسفر کیا گیا ہے, اور جس میں جو ہے بخاری صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ آلریڈی ہی پنجاب سے باہر سرو کر کے آئے ہیں, کئی سال سرو کر کے آئے ہیں, اور ابھی آئے تھے کچھ عرصہ پہلے, تو ان کو بھی ٹرانسفر کر دیا گیا ہے, جو کہ ایون روٹیشن پالیسی جو ہے فیڈرل گورنمنٹ کی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی وہ اس کی اگینسٹ ہے. تو مطلب اب وہ آلریڈی بخاری صاحب جو ہیں بلوچستان, خیبر پختونخوا, اسلام آباد میں رہے ہیں, اور اس کے بعد جو ہیں اکتوبر 2021 میں پنجاب میں آتے ہیں. اب اسی طرح سرفراز فلکی صاحب کی جو مثال دی ہے وہ بھی اپنا کچھ عرصہ گزار کے, چند سال گزار کے پنجاب میں, اس کے بعد فیڈرل گورنمنٹ میں چلے گئے تھے, پر ان کو اسلام آباد پولیس میں تعینات کیا گیا اور وہ پھر واپس آئے, تو وہ بھی روٹیشن پالیسی کی وائلیشن میں بیسیکلی نہیں آتے. اس کے علاوہ کچھ چند آفیسرز اور ہیں جن کے بارے میں جو ہے کہا جاتا ہے کہ ان کو بھی ٹرانسفر کیا گیا ہے ڈفرینٹ گراؤنڈز کے اوپر. ان میں جو ہیں کیا کہتے ہیں جو ہیں مطلب اس میں بتانے کا مقصد یہ تھا ان آفیسرز کے, اگر ہم نام نہ بھی لیں تو یہ 2 آفیسرز جو ہیں جن کا میں نے ذکر کیا, یہ اس رپورٹ میں جو ذکر کیا گیا ہے, بتانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ سلسلہ ٹرانسفر پوسٹنگز کا لائکنگ ڈس لائکنگ کی بنیاد پہ جاری ہے. ہاں پارٹیز آتی ہیں, وہ وکٹمائز کرتی ہیں, کوئی MNA کسی ڈسٹرکٹ سے, کوئی منسٹر کسی ڈسٹرکٹ سے اٹھ کے, کوئی MP کسی ڈسٹرکٹ سے اٹھ کے کسی بھی آفیسر کے اوپر جو ہے وہ اس کے ساتھ اس کی نہیں بنی, تو جیسے ان کی گورنمنٹ آتی ہے وہ پریشرز ڈالنے شروع کر دیتے ہیں. یہی چیز جو ہے یہ پچھلی گورنمنٹ میں تھی, PTI کی گورنمنٹ میں, اس سے پیچھے چلے جائیں تو PMLN کی گورنمنٹ میں بھی آپ کو کیسز نظر آتے ہیں, اس سے پہلے چلے جائیں تو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں بھی نظر آتے ہیں, اس سے پہلے چلے جائیں تو چودھری پرویز الہی صاحب جب CM تھے پنجاب کے تو اس وقت بھی یہ نظر آتے ہیں. اب یہ پنجاب کی بات نہیں ہے, باقی صوبوں میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے, تو یہ کب تک جاری رہے گا؟ کل میں نے IG اسلام آباد کے والے سے بھی یہی چیزیں جو ہیں, کچھ چیزیں جو ہیں وہ ریپیٹ ہو رہی ہیں کہ بیوروکریسی کو فار گاڈ سیک پولیٹیکل وکٹمائزیشن سے علیحدہ کر کے ان کو چلائیں. دیکھیں ان آفیسرز کا کی کنٹریبیوشنز اگر ہیں تو پھر ان کو ارسپیکٹو آف دا فیکٹ کہ کون سی پارٹی آ گئی ہے اقتدار میں, اس سے ہٹ کے ان کو ٹیسٹ کریں, ان کو چیک کریں, اور اگر وہ میرٹ پہ کام کر رہے ہیں اور ان کا ایشو نہیں ہے تو دے شوڈ بی کنٹینیوڈ ود دا سیم پروونسز. البتہ اگر کوئی روٹیشن پالیسی کی بیسک ریکوائرمنٹ ہے تو وہ بے شک پوری کر دینی چاہیے, اور لیکن یہ فار گاڈ سیک میں ایز اے جرنلسٹ شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ کو بھی جو ہے وہ ریکویسٹ کر رہا ہوں, حمزہ شہباز صاحب کی پنجاب میں گورنمنٹ کو ریکویسٹ کر رہا ہوں, مراد علی شاہ صاحب کی گورنمنٹ کو ریکویسٹ کر رہا ہوں سندھ میں, اور PTI کی جو گورنمنٹ ہے KP میں اس کو ریکویسٹ کر رہا ہوں, بلوچستان گورنمنٹ کو ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ یہ جو بیوروکریسی ہے اس میں جو سول سرونٹس ہیں ان کے حوالے سے ان کو جو ہے اس طرح مطلب اس میں سے نکالا جائے پالیٹکس میں سے کہ وہ اس ملک کی بہتری کے لیے فیئرلیس ہو کے کام کر سکیں. البتہ وہ آفیسرز جو خود اپنے تعلقات ان پولیٹیشین سے بناتے ہیں لوکریٹو پوسٹنگز کے لیے, اس کے اوپر بھی کوئی چیک اینڈ بیلنس آنا چاہیے. ایسے آفیسرز کی لسٹ بننی چاہیے, اس حوالے سے ایجنسیز کی رپورٹس سامنے رکھی جائیں, ACRs رکھی جائیں, اور ان کو اس حوالے سے ڈسکریج کیا جائے. تو اب یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے کہ آفیسرز کو, اس سے کیا ہوتا ہے کہ جب آپ آفیسرز کو اس طرح نکالتے ہیں تو ان کے اندر ڈس اپوائنٹمنٹ, فرسٹریشن جاتی ہے, ان کے اندر فرسٹریشن آ جاتی ہے, اور پھر وہ اس کمٹمنٹ کے ساتھ کام نہیں کرتے. خاص طور پہ جو آفیسرز گریڈ 19 سے اوپر چلے جاتے ہیں وہ سپروائزری رول میں آ جاتے ہیں. پھر آپ ان کو ڈسٹرب کریں, جہاں وہ اگر پالیسی میکنگ کرتے ہیں وہ ایڈمنسٹریٹو سروس ہو یا پولیس ہو, تو پھر یہ ایک ڈسکریج ہوتے ہیں اور آپ کی جو پالیسی میکنگ ہے وہ بھی رکتی ہے, سروس ڈیلیوری افیکٹ ہوتی ہے. اب یہ کیسز تو میں نے پولیس کے ڈسکس کیے ہیں, سیم از دا کیس ود ایڈمنسٹریٹو سروس
کہ اس کے جو آفیسرز ہیں ان کو بھی سیاسی بنیادوں کے اوپر جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے، پوسٹ کر دیا جاتا ہے. تو فار گاڈ سیک یہ سلسلہ جو ہے یہ اب رکنا چاہیے. اور جو ہے اس میں بیوروکریٹس کو بھی چاہیے کہ وہ میرٹ کے اوپر چلنے کی کوشش کریں اگر وہ اپنی ساکھ بچانا چاہتے ہیں. اگر بیوروکریسی سول سروس اپنی ساکھ بچانا چاہتی ہے، لوگوں کی نظر میں اپنا امیج بہتر کرنا چاہتی ہے، تو پبلک سروس ڈیلیوری کی طرف آئیں. یہ لائکنگ ڈس لائکنگ اور ریلیشنز بنا کے اپنی پوسٹنگز اور اپنے ذاتی مفاد الیجڈ ذاتی مفاد جو ہیں ان کو جو ہے کیپ اسائڈ کریں اور ملک کی بہتری کے لیے کام کریں. یہی پبلک سرونٹس جو ہیں یہ اگر جن پوسٹوں پہ بیٹھتے ہیں ان کے فنڈز کو صحیح طرح یوٹیلائز کریں تو یہ ملک کہاں سے کہاں چلا جائے. تو اس میں میری گورنمنٹ سے بھی ریکویسٹ ہے کہ اس بیوروکریسی کو پولیٹیسائز ہونے سے بچائیں. تھینک یو جی، اللہ حافظ.